پر محمد و آل محمد صلوات اللهم صل على محمد و آل محمد واجل فرجهم. آج یہ چند مصرے پیش کر رہا ہوں. یہ جناب زینب علیہ السلام کے بہن ہیں, ایک بہن کے بہن ہیں. مصرے کیا ہیں؟ بہن ہیں, کربلا کی اس بہن کے جو بھائی کی شہادت کے بعد فرما رہی ہیں بہن. یہ مصرے شاعر نے اس کو موتیوں میں پرویا ہے لفظوں سے. اس سے پہلے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ کا شکر ہے کہ اسلام کے پاس کربلا ہے. کربلا کی مثالیں ہیں. آج ہمارے اپنا ذکر ہر کیا کوئی نہ کوئی ثانیہ ہوتا ہے. دنیا ہے, یہ ہے, کسی کو ماں کا غم, کسی کو بھائی کا, کسی کو اولاد کا, کسی عزیز کا, اقربا کا. اگر کوئی اپنوں کو یاد کرتا رہے مسلسل, وقتی لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں تعزیت کے لیے, برابر وہ بھی نہیں سنا جاتا ہے لوگوں سے. زیادہ اپنوں کو یاد کرتے رہیے یا اپنی دل کا غم ظاہر کرتے رہیے تو اس پر الزام لگاتے ہیں لوگ. سیلف پٹی کہتے ہیں اس کو, یعنی خود ترسی, الزام لگ جاتا ہے سیلف پٹی کا. اگر آپ اپنے کسی عزیز کو یاد کر رہے ہیں اس کے رخصت ہو جانے کے بعد مسلسل یاد کرتے رہیے تو لوگ کہیں گے نہیں اپنا آپ ذکر نہ کریے. اس کو نام دے دیا جاتا ہے سیلف پٹی کا, خود ترسی. تو اللہ کا لاکھ اور کروڑ شکر ہے, لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اسلام کی دامن میں کربلا ہے. اور اسلام کا وجود ہی اسی لیے اب قائم رہا کہ وہ کربلا میں قربانیاں دی گئیں. اور کربلا کی وجہ سے اگر مرحومین کا اپنے بھی غم ہوتا ہے تو بارہ مازہ معصومین کو اہل بیت علیہم السلام کے غموں کو یاد کریے. اس کے لیے آپ کو کوئی آپ کو نہیں کہے گا, سیلف پٹی کا الزام آپ پر نہیں لگے گا. کتنا اچھا کربلا کا آپ کے پاس مثالیں ہیں, اس میں آپ کیسے پناہ لے لیتے ہیں. اب اس میں سے کچھ حضرات ایسے بھی ملیں گے جو آپ ہی میں سے ہوں گے, اسی بزم میں سے کہ وہ بارہ ماز وہ بھی نہیں سنا جاتا ان کو. سیریل دیکھے جائیں گے گھروں میں لگاتار, واہیات باتیں اس میں ہوں گی, سب بھی بچے بیٹھ کے دیکھیں گے, وہ ان کو نہیں ہوگا, ناگوار گزرے گا. متواتر یہ ذکر جو ہے ان کو کھٹکنے لگے گا. اور جب کچھ ہوگا ان کو مرتے وقت وہ سیریل نہیں سنائے جائیں گے, وہی ذکر ہوگا جس سے ان کو کھٹک ہو رہی. چند مجلسوں میں بس کچھ آئمہ تک ہے, کیوں نہ آپ اپنے بچوں کو بچپن سے آئمہ طاہرین کی زندگی کے حالات طیبہ سے واقف کرائیے. اس کے 14 معصومین ہیں آپ کے, کتنے نبی گزرے ہیں. وہ کتب کیوں نہیں پائی جاتی ہیں آپ کے گھروں میں؟ مسلسل اگر ایک ذکر آپ سن لیے گا, نماز تو 5 وقت پڑھتے ہیں آپ لوگ, اور نماز بچائی جس نے اس کے ذکر کو اگر ایک بار بھی آپ نے لگاتار سن لیا سال بھر میں تو آپ کو ناگوار گزرنے لگتا. یہ بھی عبادت ہے. اس ذکر میں بہت سی چیزیں, بہت ایسی چیزیں پوشیدہ ہیں, صداقت پوشیدہ ہے, صبر ہے, سچائی ہے. انہیں قربانیوں کی وجہ سے آج نمازیں, روزہ, انسانیت, تمام جتنے عالم انسانی میں کربلا اگر جہاں جہاں رہے گی وہاں انصاف ہوگا. آج جو بھی ہو رہا ہے ملک میں سب اپنے حق کی بات آئی نا, سب اکٹھا ہو گئے, دھرنے دے رہے ہیں, بیٹھے ہوئے,
رسول کی بیٹی شہزادی کا حق چھینا گیا اس وقت سے اور پھر اس کے بعد میں اس دور میں جنت البقیع کو کا نظام ہوا آپ مسلسل اسی طرح ایک جٹ ہو کے دھرنے دیتے ہو جاتا نہ ہو جاتا کام اب تک اپنے حق کی بات آئی تو آپ سب ایک جگہ بیٹھے ہوئے ہیں نہ آپ کو ٹھنڈ کی پرواہ ہے نہ وہ اور اس کا کلمہ آپ پڑھ رہے ہیں جس کے لیے یہ زمین کا فرش آسمان چاند ستارے سب خلق ہوئے اہل بیت علیہ السلام کے لیے اس رسول کا کلمہ آپ پڑھ رہے ہیں اس کی بیٹی کے حق کے لیے کوئی نہیں بیٹھا آج تک اس کے بعد میں جنت البقیع شہزادی رسول کی بیٹی کی قبر مطہر کیا حال آپ سب ایک جٹ ہو کے بیٹھ جاتے پورے جتنے عالم میں پوری دنیا میں ہیں لوگ اسی طرح دھڑنے ہوتے اب اپنے حق کی بات آئی نا تو آپ ایک جٹ ہو کے اگر اسی وقت ہو جاتے تو یہ نوبت نہ آتی آپ کی. خیر میں موضوع سے تھوڑا ہٹ رہا ہوں, مجھے یہ پیش کرنا تھا اور آپ حضرات کی خاص طور سے آپ کی یہ فرمائش تھی تو یہ میں مصرے جو ہیں پیش کر رہا ہوں. یہی آپ کے ذہنوں میں رہتا اور آپ لوگ ایک جٹ ہوتے تو یہ یہاں تک نوبت ہی نہ آتی. پکاری زینب مضطر میرے حسین آؤ, پکاری زینب مضطر میرے حسین آؤ, کہاں ہو میرے برادر میرے حسین آؤ, کہاں ہو میرے برادر میرے حسین آؤ, نہ دو پہر میں کہیں آئی ہے قضا ایسی, نہ دو پہر میں کہیں آئی ہے قضا ایسی, نہ آئی شام کوئی شام کربلا جیسی, لٹانا ایسا بھرا گھر میرے حسین آؤ, بکھر گئے سر میدان قرآن کے پارے, بکھر گئے سر میدان قرآن کے پارے, بہن کے سامنے بھائی جو تم گئے مارے, اب آئے صبر تو کیوں کر میرے حسین آؤ, پکاری زینب مضطر میرے حسین آؤ, یہیں امید کے خیمے میں پانی پہنچا دوں, یہی امید کے خیمے میں پانی پہنچا دوں, بچا لوں مشک مگر بازو دونوں کٹوا دوں, نہ دیکھا ایسا دلاور میرے حسین آؤ, جوان بیٹا پکارے ضعیف بابا کو, لگی ہے سینے میں بچی اے بابا جاں آؤ, اے دم کا مہمہ یہ اکبر میرے حسین آؤ, پکاری زینب مضطر میرے حسین آؤ, اٹھا کے ہاتھوں پہ شبیر نے دکھایا ہے, اٹھا کے ہاتھوں پہ شبیر نے دکھایا ہے, طلب پہ آب کے بدلے میں تیر کھایا ہے, طلب پہ آب کے بدلے میں تیر کھایا ہے,
ना आया लौट के असगर मेरे हुसैन आओ, ना आया लौट के असगर मेरे हुसैन आओ। पुकारी ज़ैनबे मुज़्तर मेरे हुसैन आओ। गुजरना है गमे शब्बीर में ही हर एक दिन, हो गम की रात या कोई खुशी का आए दिन। ये हम अज़ादारों के लिए है ये मिसरे। पुकारी ज़ैनबे मुज़्तर मेरे हुसैन आओ।